اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے اس قرآن مجید کی توضیح اور تشریح کے پروگرام نور قرآن کے محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورہ الرعد جو قرآن مجید کی 13ویں سورت ہے، اس کا تیسرا اور آخری حصہ آج زیر مطالعہ ہوگا، سماعت فرمائیں۔ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر و فریح بالحیات الدنیا و مل حیات الدنیا فی الآخرت الا متاع۔ اللہ جس کو چاہتا ہے رزق کی فراخی بخشتا ہے، اور جسے چاہتا ہے نپا تلا رزق دیتا ہے۔ یہ لوگ دنیاوی زندگی میں مگن ہیں، حالانکہ دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں ایک متاع خلیل کے سوا کچھ نہیں ہے۔ دنیا میں کسی شخص کو زیادہ رزق مل جانا یہ اس بات کی علامت نہیں ہے کہ وہ راہ حق پر ہے یا اللہ اس سے خوش ہے۔ اللہ جس کو چاہتا ہے زیادہ دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے محدود، کم اور قلیل دیتا ہے۔ دنیا کے اکثر لوگوں کا حال یہ ہے کہ وہ آخرت جو ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی ہے اس کو ترجیح نہیں دیتے ہیں، دنیا کی زندگی اور دنیا کی دل فریبیوں کا شکار رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حالانکہ دنیا کی زندگی کے مقابلے میں آخرت بہت ہی وسیع ہے، اور دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں ایک متاع خلیل کے سوا کچھ نہیں ہے۔ آپ کو یہ بات دوبارہ یاد دلا دوں کہ سورہ الرعد کا مرکزی مضمون ہے توحید، آخرت اور رسالت، تینوں پہ زور دینا۔ اب دیکھیے، اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی جو لوگ مخالفت کر رہے تھے ان کے بارے میں فرمایا جا رہا ہے۔ یہ لوگ جنہوں نے رسالت محمدی کو ماننے سے انکار کر دیا ہے کہتے ہیں، اس شخص پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتری؟ کہو، اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے، اور وہ اپنی طرف آنے کا راستہ اسی کو دکھاتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرے۔ نشانیاں کائنات میں ہیں، انسان کی اپنی ذات میں ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت میں ہیں، لیکن جو لوگ اندھے بن جاتے ہیں ان کو ظاہر ہے کوئی نشانی مفید نہیں ہوتی۔ روشنی سے انسان کو فائدہ پہنچنا چاہیے، لیکن روشنی سے اگر کسی کی آنکھیں خیرہ ہو جائیں، وہ دیکھ نہ سکے، تو اس کی آنکھوں کا قصور ہے، روشنی کا قصور نہیں ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ یہاں ارشاد فرما رہا ہے کہ یہ جو بات کہی گئی ہے کہ اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے اپنی طرف آنے کا راستہ دکھاتا ہے، اس کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو زبردستی گمراہ کر دیتا ہے۔ نہیں، اللہ تعالیٰ کا ایک طریقہ ہے۔ جو لوگ عقل سے کام نہیں لیتے اور جان بوجھ کر بھی نہیں جاننے کی کوشش کرتے اور اندھے بنے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے ہی لوگوں کو گمراہ کرتا ہے۔ چونکہ گمراہی اور ہدایت کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے ہمارے اعمال کی بنیاد پر، اس لیے اللہ تعالیٰ گمراہ کر دینے یا ہدایت دینے کے فعل کو اپنی طرف منسوب کر رہا ہے۔ ایسے ہی لوگ ہیں وہ جنہوں نے اس نبی کی دعوت کو مان لیا ہے۔ اب ان لوگوں کا ذکر کیا جا رہا ہے، اچھے لوگوں کا، ایسے لوگ جنہوں نے اس نبی کی دعوت کو مان لیا ہے۔ وہ تطمئن قلوبہم بذکر اللہ، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی یاد سے، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے ان کے قلوب کو اطمینان حاصل ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ فیصلہ کرتا ہے۔ یاد رکھو، اللہ تعالیٰ کی یاد سے ہی دلوں کا اطمینان اور سکون نصیب ہوا کرتا ہے۔ پھر فرمایا جا رہا ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اسی شان سے ہم نے تم کو رسول بنا کر بھیجا ہے، ایک ایسی قوم میں جس سے پہلے بہت سی قومیں گزر چکی ہیں، تاکہ تم ان لوگوں کو وہ پیغام سناؤ جو ہم نے تم پر نازل کیا ہے، اس حال میں کہ یہ اپنے نہایت مہربان خدا کے کافر بنے ہوئے ہیں۔ ان سے کہو، وہی میرا رب ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اسی پر میں نے بھروسہ کیا، اور وہی میرا ملجا و ماوا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کام یہ ہے کہ جو لوگ غفلت کا شکار ہیں، انکار کے رویے کو اپنائے ہوئے ہیں، نافرمانی کی راہ پہ آگے چلے جا رہے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھ کر سنائیں، اس کو سمجھائیں، اور اگر وہ نہیں مانتے تو صاف صاف کہہ دیں۔ کیا کہہ دیں؟ قل ہو ربی لا الہ الا ہو، وہی میرا رب ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، علیہ توکلت و الیہ متاب، اسی پر میں نے بھروسہ کیا، اور وہی میرا ملجا و ماوا ہے۔ اب یہ لوگ طرح طرح کے مطالبات کرتے تھے اور کہتے تھے کہ قرآن مجید کو ایسا ہونا چاہیے، ویسے ہونا چاہیے، اس میں یہ تعلیمات آنی چاہیے،
ہماری فلاں فلاں ضروریات کا خیال رکھنا چاہیے اور اس کے ذریعے سے فلاں فلاں معجزے وجود میں آنا چاہیے، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے۔ اور کیا ہو جاتا اگر کوئی ایسا قرآن اتار دیا جاتا جس کے زور سے پہاڑ چلنے لگتے، یا زمین شک ہو جاتی، یا مردے قبروں سے نکل کر بولنے لگتے؟ اس طرح کی نشانیاں دکھا دینا کچھ مشکل نہیں ہے، بلکہ سارا اختیار ہی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ لوگ اس بات کی توقع رکھتے ہیں، کچھ معجزات اور کرامات کے انتظار میں رہتے ہیں، قرآن نازل ہوا اور بس مردے زندہ ہو گئے، یا قرآن نازل ہوا پہاڑ چلنے لگے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ہمارے لیے ان میں سے کوئی کام بھی مشکل نہیں ہے، لیکن آپ ذرا غور فرمائیں کہ کیا اس طرح کی کوئی چیز دکھا کر، ایسا کرشمہ دکھا کر لوگوں کے ذہنوں کو بدل دینا کافی ہوگا؟ نہیں، لوگوں کو تو اس قرآن مجید میں جو باتیں کہی گئی ہیں، جو دلائل دیے گئے ہیں، ان پہ غور و فکر کرنا چاہیے، اور غور و فکر کر کے ان کو صحیح نتیجے تک پہنچنا چاہیے۔ پھر فرمایا جا رہا ہے، پھر کیا اہل ایمان ابھی تک کفار کی طلب کے جواب میں کسی نشانی کے ظہور کی آس لگائے بیٹھے ہیں، اور وہ یہ جان کر مایوس نہیں ہو گئے کہ اگر اللہ چاہتا تو سارے انسانوں کو ہدایت دے دیتا؟ اللہ تعالیٰ کے لیے یہ بات بالکل ممکن تھی کہ تمام انسانوں کو ہدایت پر پیدا کردہ، ہدایت پر ہی رکھتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو عقل دی، سوجھ بوجھ سے نوازا، دلائل کو سمجھنے کی طاقت دی، اور اچھے کام کرنے، برے کام کرنے، قبول کرنے، انکار کرنے دونوں کی صلاحیت دی۔ یہی تو انسان کی آزمائش۔ اللہ تعالیٰ اگر چاہتا تو سب لوگوں کو پیدائشی طور پر مومن بنا دیتا، مسلم بنا دیتا، فرما بردار بنا دیتا، لیکن زندگی کا مقصد ہی آزمائش ہے۔ کون دلائل کو دیکھ کر، عقل سے کام لے کر اللہ تعالیٰ کے راستے کو اختیار کرتا ہے، اور کون نفس پرستی کا شکار ہو کر، دنیا دنی کے فائدوں کا طلبگار ہو کر، آخرت کو بھلا کر برائیوں کا اور کفر کا شکار ہو جاتا ہے۔ جن لوگوں نے خدا کے ساتھ کفر کا رویہ اختیار کر رکھا ہے، ان پر ان کے کرتوتوں کی وجہ سے کوئی نہ کوئی آفت آتی ہی رہتی ہے، یا ان کے گھر کے قریب کہیں نازل ہوتی ہے۔ یہ سلسلہ چلتا رہے گا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ آن پورا ہوگا، یعنی قیامت آ جائے گی، اور قیامت سے پہلے موت آ جائے گی۔ یقیناً اللہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ تم سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کا مذاق اڑایا جا چکا ہے، مگر میں نے ہمیشہ منکرین کو ڈھیل دی، آخرکار ان کو پکڑ لیا، پھر دیکھ لو کہ میری سزا کیسی سخت۔ آخری پکڑ تو اللہ تعالیٰ کے پاس موت کے بعد اور قیامت میں ہوگی ہی، لیکن دنیا میں بھی اگر ہم انسانی تاریخ اور قوموں کے قبول و انکار کا جائزہ لیں تو ہمارے سامنے بات کھل کر بار بار آتی ہے کہ جن لوگوں نے رسولوں کا مذاق اڑایا، اسلام کو نہیں اپنایا، انکار کے رویے پر جمے رہے، آخر کار ان کو اللہ تعالیٰ نے پکڑ لیا، پھر اللہ کی سزا بہت سخت تھی۔ اگلی بات یہ ارشاد فرمائی جا رہی ہے، پھر کیا وہ جو ایک ایک متنفس کی کمائی پر نظر رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ ایک ایک جاندار کی کمائی پر کیا کر رہا ہے اس میں نظر رکھتا ہے، اس کے مقابلے میں جسارتیں کی جا رہی ہیں؟ ذرا سوچیے کتنی بڑی جسارت ہے، کیسی بڑی نافرمانی ہے۔ اللہ تعالیٰ جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا، جس نے ہر انسان کو پیدا کیا، اور انسان کے لیے زندگی کا سارا سامان فراہم کیا، اس خدا تبارک و تعالیٰ کے سلسلے میں یہ جسارتیں کی جا رہی ہیں کہ کچھ لوگوں کو اس کا ہمسر اور ہم نوا بنا دیا گیا ہے، شرک کیا جا رہا ہے، کفر کیا جا رہا ہے، نافرمانیاں کی جا رہی ہیں، اللہ کا رسول اللہ کی کتاب اور واضح نشانیاں لے کر آیا ہے، لیکن لوگ ہیں کہ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں اور انکار کی روش پر جمے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ جسارتیں اللہ کے مقابلے میں کی جا رہی ہیں، سوال کرتا ہے اللہ تعالیٰ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو اگر واقعی خدا کے اپنے بنائے ہوئے شریک ہیں تو ذرا ان کے نام لو کہ وہ کون ہیں، کیا تم اللہ کو ایک نئی بات کی خبر دے رہے ہو جسے وہ اپنی زمین میں نہیں جانتا، یا تم لوگ بس یوں ہی جو منہ میں آتا ہے کہہ ڈالتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ جن لوگوں نے دعوت حق کو ماننے سے انکار کیا ہے، ان کے لیے ان کی مکاریاں خوشنما بنا دی گئی ہیں اور وہ راہ راست سے روک دیے گئے ہیں۔ جو لوگ اپنے نفس کی باتوں کو مانتے ہیں اور جنہوں نے دعوت حق کو ماننے سے انکار کر دیا ہے، اپنی نفس پرستی کی وجہ سے، اپنی کٹھ جتی کی وجہ سے، اپنی عقل کی خرابی کی وجہ سے، یا اپنی دنیا پرستی کی لگن کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے
کہ ان کی مکاریاں ان کے لیے خوشنما بنا دی گئی ہیں. دھوکہ، مکر، فریب، خود غلط راہوں پہ چلنا اور دیگر لوگوں کو بہکانا، یہ چیزیں انہیں بڑی اچھی لگتی ہیں کہ ہم بہت بڑے کارنامے انجام دے رہے ہیں، اور وہ راہ راست سے روک دیے گئے ہیں. اللہ تعالیٰ لوگوں کو اپنی طرف، اپنے دین کی طرف، بھلائیوں کی طرف بلاتا ہے، لیکن لوگ جب کٹھجتی سے کام لیتے ہیں تو آخر ایک ایسا مرحلہ آتا ہے کہ ان کی مکاریاں انہیں بہت خوشنما لگتی ہیں، اور اس کے بعد اللہ فیصلہ کرتا ہے کہ اب یہ لوگ لوٹ نہیں سکتے ہیں، اب ان کے لیے حق کے راستے بند ہیں، اب ان کے دلوں پہ مہریں لگ گئیں. پھر جس کو اللہ گمراہی میں پھینک دے اسے کوئی راہ دکھانے والا نہیں ہے. ایسے لوگوں کے لیے دنیا کی زندگی ہی میں عذاب ہے اور آخرت کا عذاب اس سے بھی زیادہ سخت. اللہ تعالیٰ مختلف طریقوں سے افراد کو بھی، گروہوں اور جماعتوں کو بھی اور قوموں کو بھی مختلف عذابوں کا شکار کرتا رہتا ہے. لڑائی جھگڑے، فسادات، قتل و خون، بے اطمینانی، قحط، معاشی مشکلات، مختلف طوفان، آندھیاں، زلزلے، اس طرح کے عذابوں میں بھی اللہ تعالیٰ وقتاً فوقتاً افراد اور قوموں کو گرفتار کرتا رہتا ہے، اور پھر فرمایا جا رہا ہے آخرت کا عذاب اس سے بھی زیادہ سخت ہے. کوئی ایسا نہیں جو انہیں خدا سے بچانے والا ہو. خدا ترس انسانوں کے لیے جس جنت کا وعدہ کیا ہے. اب یہ تو ہے انجام انکار کرنے والوں کا. رہے وہ لوگ جو خدا ترس ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، ان کے بارے میں ارشاد فرمایا جا رہا ہے. خدا ترس انسانوں کے لیے جس جنت کا وعدہ کیا گیا ہے، اس کی شان یہ ہے کہ اس کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، اس کے پھل دائمی ہیں، ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے سرمدی، اور اس کا سایہ لازوال ہے. وہاں سخت دھوپ نہیں ہوگی، وہاں پر گرمی کی شدت نہیں ہوگی، وہاں کوئی مصیبت نہیں آئے گی، وہاں سکون ہوگا. سایہ سکون کی علامت ہے. یہ انجام ہے متقی لوگوں کا، اور منکرین حق کا انجام یہ ہے کہ ان کے لیے دوزخ ہے. محترم حاضرین، تو اس طریقے سے یہاں ہم ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، اور بریک کے بعد انشاءاللہ پھر ہم سورہ الرعد، قرآن مجید کی 13ویں سورت، اس کا مطالعہ جاری رکھیں گے. جھوٹ کا اندھیرا کتنا ہی گہرا کیوں نہ ہو، سچائی کی ایک کرن سے مٹا دینے کے لیے کافی ہے. ہر پہلو، ہر نظریہ، ہر نقطہ سچ کا، ہر دم، ہر پل، ہر لمحہ سچ کو پیش کرنے کی جستجو. آئیے میرے ساتھ اور حق کو جانیے. عالم انسانیت کے لیے سچائی کی روشنی. ڈاکٹر ذاکر نائک پیش کریں گے اظہار حق، آج رات 10 بجے اور دوبارہ صبح 8:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. اللہ نے کی ہے بندوں کو یہ نصیحت، انسانیت کی کرنا ہر دور میں حفاظت. اسلام کی پکار اور آواز یہ ہے ساری برائیوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا. پیغام پاکیزگی اور پارسائی کا. اپنے دل کے اندر یہ بات جما لو، یہ خدا واحد کی بنائی ہوئی دنیا. شریعت پر عمل کرو، دنیا اور آخرت کی سرخروئی اور ترقی تم کو حاصل ہوگی. سبق دنیا کی رہنمائی کا، حق پرستوں کی پذیرائی کا، سارے عالم کی بھلائی کے لیے اس بات کو واضح کر دینا ضروری ہے. بندے کو اس لیے زمین پہ بھیجا گیا ہے تو قرآن مجید پر عمل کرے. خدا کے احکام کو اپنائے، یعنی ہر عمل کے کرنے سے پہلے دیکھ لیا جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی چھاپ اس پہ پڑی ہے کیا. ظلم اور خلف شار کے خلاف محاذ آرائی کا. ظلم و ستم سے نکال کر اسلام کی عدل و انصاف کی چھاؤں میں لا کر کھڑا کر سکے. دنیا کے اے مسافر، منزل تیری قبر ہے، طے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے. اللہ نے جن چیزوں سے منع فرمایا ہے اس سے اجتناب کرو. اسلامی اصولوں کے سائے میں ہو ساری دنیا کی تربیت، پیغام انسانیت. اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر. اللہ اکبر، اللہ اکبر. بریک کے بعد دوبارہ خوش آمدید. آئیے سورہ الرعد کی آخری آیات کا مطالعہ جاری رکھیں. حاضرین، ہم اکثر صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لیکن اس کے معنی نہیں جانتے. صلی اللہ علیہ وسلم، ان پر اللہ تعالیٰ کی رحمت و سلامتی،
جب بھی یہ الفاظ، درود کے الفاظ، سلام کے الفاظ آپ اپنی زبان سے نکالیں تو اس مفہوم کو اپنے ذہن و دماغ میں تازہ کر لیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر اتنے احسانات ہیں کہ جب بھی آپ کا نام گرامی، محترم نام ہمارے سامنے آئے تو ہم آپ کے لیے دعا کریں۔ دعا کے الفاظ جو خود حضور نے سکھائے ہیں اور حدیثوں سے ہمیں معلوم ہوتے ہیں وہ یہ ہیں، کم از کم یہ الفاظ ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم، ان پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو، سلامتی۔ تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن لوگوں کو ہم نے پہلے کتاب دی تھی وہ اس کتاب سے جو ہم نے تم پر نازل کی ہے خوش ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس کی بعض باتوں کو نہیں مانتے، کچھ باتوں کو مانتے ہیں، کچھ باتوں کو نہیں مانتے۔ تم صاف کہہ دو کہ مجھے تو صرف اللہ کی بندگی کا حکم دیا گیا ہے اور اس سے منع کیا گیا ہے کہ کسی کو اس کے ساتھ شریک ٹھہراؤں، لہٰذا میں اسی کی طرف دعوت دیتا ہوں اور اسی کی طرف میرا رجوع ہے۔ اسی کی طرف دعوت دینا اور اللہ ہی طرف رجوع کرنا، یہ ہونا چاہیے ہمارا رویہ۔ اس ہدایت کے ساتھ ہم نے یہ فرمان عربی تم پر نازل کیا ہے۔ اب اگر تم نے اس علم کے باوجود جو تمہارے پاس آ چکا ہے لوگوں کی خواہشات کی پیروی کی تو اللہ کے مقابلے میں نہ کوئی تمہارا حامی و مددگار ہے اور نہ کوئی اس کی پکڑ سے تم کو بچا سکتا ہے۔ یہ دراصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے لوگوں کو بتایا جا رہا ہے کہ اگر تم نے خواہشات نفس کی پیروی کی تو بس اللہ سے تمہیں کوئی بچا نہیں سکے گا۔ تم سے پہلے بھی ہم بہت سے رسول بھیج چکے ہیں اور ان کو بھی ہم نے بیوی بچوں والا ہی بنایا تھا۔ یہ لوگ کہتے تھے کہ کیسا رسول ہے، بیوی بچے رکھتا ہے، بازاروں میں چلتا پھرتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ تم سے پہلے جتنے انبیاء کرام آئے ہیں وہ سب کے سب بیوی بچے رکھتے تھے، اور کسی رسول کی بھی طاقت نہ تھی کہ اللہ کے اذن کے بغیر کوئی نشانی معجزہ لے آئے۔ ہر دور کے لیے ایک کتاب ہے، اللہ جو کچھ چاہتا ہے مٹا دیتا ہے، جس چیز کو چاہتا ہے قائم رکھتا ہے۔ ام الکتاب، اسی کے پاس، اللہ تعالیٰ کے پاس جو کتاب ہے، ام الکتاب، کتابوں کی ماں، مدر آف دی بکس، یا دی بک، وہ لوح محفوظ میں ہے، اور مختلف زمانوں میں جو کتابیں نازل کی گئی ہیں، تورات، زبور، انجیل یا صحف ابراہیم، یہ سب کے سب اسی اللہ تعالیٰ کی کتاب سے جو لوح محفوظ میں محفوظ ہے ماخوذ ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کی یہ مصلحت ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو موقع دیتا ہے، اس سے پہلے کی جو کتابیں تھیں ان میں اگر ترمیم کر دی گئی، کمی بیشی کر دی گئی، ان کے مفہوم کو بدل دیا گیا، انہوں نے جو گڑبڑیں کی اللہ نے اس کو برداشت کیا۔ اور اے نبی، جس برے انجام کی دھمکی ہم ان لوگوں کو دے رہے ہیں اس کا کوئی حصہ کا ہم تمہارے جیتے دکھا دیں یا اس کے ظہور میں آنے سے پہلے ہم تمہیں اٹھا لیں، بہرحال تمہارا کام صاف صاف پہنچا دینا ہے، حساب لینا ہمارا کام ہے۔ وَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ، حساب اللہ تعالیٰ لے گا۔ نبی کا کام، رسول کا کام لوگوں تک بات کو پہنچا دینا ہے۔ اس سے یہ بات بھی سمجھ میں آتی ہے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں ہیں، یعنی ہم مسلمان، ہمارا کام بھی تبلیغ ہے، پہنچا دینا ہے۔ زبردستی کسی کو راہ حق پر لانا ہماری ذمہ داری نہیں ہے۔ پھر فرما رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کہ کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے کہ ہم اس سرزمین پر چلے آ رہے ہیں اور اس کا دائرہ ہر طرف سے تنگ کرتے چلے آتے ہیں؟ یہ اس زمانے کے حالات پر تبصرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دیکھو اے مکے کے لوگوں، اے قریش کے سردارو، واضح رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں جو 13 سال قیام فرمایا اس کے آخری دور میں سورت نازل ہوئی تھی، جبکہ سازشیں کی جا رہی تھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کر دیں یا جلا وطن کر دیں یا آپ کو کہیں زندگی بھر کے لیے قید کر دیں۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ دیکھو ہم تمہارا دائرہ حیات تنگ کرتے آ رہے ہیں اور اسلام آہستہ آہستہ پیش قدمی کر رہا ہے۔ چنانچہ وہ سارے واقعات پیش آ چکے تھے کہ مدینے سے ایک بعد دیگرے ڈیلیگیشنز وفود آئے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ آنے کی دعوت دی، اور انہوں نے کہا کہ آپ مدینہ تشریف لائیں، اسے مدینۃ النبی، مدینۃ الاسلام بنائیں، اسلام کا مرکز بنائیں، اور ہم اپنی جان و مال کو ہتھیلی پر رکھ کر آپ کا ساتھ دیں گے، آپ کے دین کو مانیں گے، آپ کے دین کو دنیا میں پھیلانے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے واللہ یحکم لا معقب لحکمہ، اللہ حکومت کر رہا ہے، کوئی اس کے فیصلوں پر نظر ثانی کرنے والا نہیں ہے۔ فیصلہ کرنا، حکم دینا، تقدیر کو طے کرنا، آنے والے دور کی صورت گری کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کا کام، اور اللہ تعالیٰ
جب کسی بات کا فیصلہ کر لیتا ہے تو اس میں کمی بیشی کرنے کا کسی کو اختیار نہیں ہوتا۔ وہ ہوا سریع الحساب، اور اسے حساب لیتے کچھ دیر نہیں لگتی۔ ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں وہ بھی بڑی بڑی چالیں چل چکے ہیں، مگر اصل فیصلہ کن چال تو پوری کی پوری اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ حق کے خلاف، اسلام کے خلاف، انبیاء کرام کے خلاف لوگوں نے، گروہوں نے، ان کے سرداروں نے مختلف چالیں چلیں۔ اللہ تعالیٰ جب تک چاہتا ہے ان کو چال چلنے کا موقع دیتا ہے، لیکن اصل چال، اصل تدبیر، جسے ان کی ساری چالیں اور ترکیبیں الٹ جائیں، اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں۔ وہ جانتا ہے کہ کون کیا کچھ کمائی کر رہا ہے، اور عنقریب یہ منکرین حق دیکھ لیں گے کہ انجام کس کا بخیر ہوتا ہے۔ یہ دھمکیاں دیا کرتے تھے کہ لاؤ اللہ تعالیٰ کا عذاب۔ اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہا ہے کہ بہت جلد اس بات کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ جو تمام چیزوں پر قابو رکھتا ہے اور جس کے فیصلوں پہ کوئی نظر ثانی نہیں کر سکتا، وہ تمہاری ان چالوں کو جانتا ہے، اور عنقریب اللہ تعالیٰ ایسا فیصلہ کرے گا کہ تم دیکھو گے کہ اللہ کا دین غالب ہوگا، حق سربلند ہوگا، اور تمہاری یہ ساری کی ساری چالیں دھری کی دھری رہ جائیں گی۔ اب آخر میں فرمایا جا رہا ہے سورت کے، یہ منکرین کہتے ہیں تم خدا کے بھیجے ہوئے نہیں ہو، کہو میرے اور تمہارے درمیان اللہ کی گواہی کافی ہے، اور پھر ہر اس شخص کی گواہی جو کتاب آسمانی کا علم رکھتا ہے۔ وہ یقول الذین کفروا لست مرسلا قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب۔ جب ساری دلیلیں یہ لوگ انسنی کر دیتے، کسی دلیل کا کوئی جواب بن نہیں پڑتا، تب یہ کہتے کہ تم اللہ کے رسول نہیں ہو۔ طرح طرح کی باتیں انہوں نے کہیں، کبھی کہا کہ نعوذ باللہ حضور مجنو ہیں، یعنی جن آ گیا ہے آپ پر، جن نے آپ کو پکڑ لیا ہے اور اس کے تحت آپ کچھ کہہ رہے ہیں۔ کبھی کہا کہ شاعر، یعنی شاعری کی باتیں ہیں سب، پریکٹیکل باتیں نہیں ہیں، تخیلاتی باتیں ہیں، دنیا میں چلنے والی نہیں ہیں۔ اور کبھی وہ یہ کہتے کہ یہ کاہن ہیں، اپنی باتوں کے ذریعے سے لوگوں کو لبھا رہے ہیں۔ اور آخر میں وہ کہتے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے بھیجے ہوئے نہیں۔ آج بھی ہم اس طرح کی بات دیکھتے ہیں۔ اسلام کی تعلیمات کتنی واضح ہیں، اسلام کا پیغام کتنا صحیح ہے، اسلام کس طریقے سے کائنات کی نشانیوں پر غور کرنے کی دعوت دیتا ہے، اخلاق فاضلہ، اونچے اخلاق کی تعلیم دیتا ہے، برائیوں سے روکتا ہے، انسان کے لیے پورا نظام دیتا ہے۔ تمہاری عبادات ایسی ہوں، تمہارا اخلاق ایسا ہو، اور تمہاری زندگی ایسی ہو، تمہاری خاندانی زندگی ایسے ہو، تمہاری معیشت کے اصول یہ ہوں، تمہارے معاش کے اصول یہ ہوں، تمہاری سیاست ایسی ہو، الغرض یہ کہ پوری زندگی کو راہ راست پر چلانے کے لیے اللہ تعالیٰ کے دین کی تعلیمات موجود ہیں۔ پھر بھی کچھ لوگ انکار کرتے ہیں، طرح طرح کی بحثیں کرتے ہیں۔ تو ان لوگوں کے بارے میں فرما جا رہا ہے کہ جو لوگ میری دعوت کو رد کرتے ہیں، مجھے نہیں مانتے ہیں، میرے اور تمہارے درمیان اللہ کی گواہی کافی ہے، پھر ہر اس شخص کی گواہی جو کتاب آسمانی کا علم رکھتا ہے۔ سب سے بڑی گواہی کس کی ہو سکتی؟ اللہ تعالیٰ کی گواہی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جس نے کائنات کو بنایا، جس نے انسان کو زمین پر بسایا، جس نے انسان کے لیے سامان حیات فراہم کیا،